कुछ अरसे के लिए, लेकिन हमने मरियम हमें दे दे और मुराद अली शाह हमने कराची के ताजिर भी वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की कारकर्दगी के गुण गाने लगे। वफाकी वज़ीर एहसन इकबाल से मकालमे में कहा, कुछ अरसे के लिए मरियम नवाज की खिदमात हमें दे दें, मुराद अली शाह आप ले जाएं। तमाम ताजिरों की मरियम नवाज को वज़ीर आला सिंध बनाने की भी हिमायत। मुतालबे पर एहसन इकबाल के होठों पर मुस्कुराहट बिखर गई, कोई तबसरा नहीं किया। किसी खुशामदी से रटा लगाई हुई बात से जमीनी हकायक तब्दील नहीं होते। एक चापलूस का बयान ताजिर बरादरी का बयानिया नहीं हो सकता। वज़ीर आला सिंध से मुताल्लिक ताजिरों की बात बयानिया बनाकर पेश करना बददियानती करार। तर्जुमान हुकूमत सिंध सादिया जावेद का शदीद रद्द अमल। कहा, ताजिरों का मखसूस टोला साजिश के तहत सिंध के मैंडेट की तौहीन कर रहा है। मखसूस टोला फोरम्स पर बिजनेस के अलावा हर चीज पर बात करता है। खुशामदी से रट्टा लगाई बात कहलवाने से हकाइक तब्दील नहीं किए जा सकते। मुतनाज़ा नहरों के मामले पर दो टोक मौक़िफ़ पर मुराद अली शाह के खिलाफ बातें की जा रही हैं। पीपल्स पार्टी मुतनाज़ा नहरों दरियाए सिंध के मामले पर पीछे नहीं हटेगी। मुल्तान टेस्ट में शाहीनों पर शिकस्त के साए मंडलाने लगे। मैच फैसला कुन मरहले में दाखिल। टॉप ऑर्डर एक बार फिर रेत की दीवार साबित हुआ। वेस्ट इंडीज का 254 रन का हदफ पाकिस्तान के लिए चैलेंज बन गया। 4 बैटर 76 रन पर पवेलियन लौट गए। शान मसूद और हुरैरा 2-2, कामरान गुलाम 19 और बाबर आजम 31 रन बनाकर चलते बने। ग्रीन कैप्स को मैच जीतने के लिए 178 रन, जबकि वेस्ट इंडीज को 6 विकेटें दरकार। इससे कबल मेहमान टीम ने दूसरी इनिंग्स में 244 रन बनाए। नोमान अली और साजिद खान ने 4-4 खिलाड़ियों को पवेलियन की राह दिखाई। सऊद शकील 13 और काशिफ अली 1 रन के साथ कल इनिंग्स का आगाज करेंगे। सात दिन खत्म होने के बाद मुज़ाकराती अमल बाज़ाब्ता खत्म हो चुका। जो बानी ने कहा वही पार्टी का फैसला है। हुकूमत कमीशन का ऐलान करे फिर देखेंगे। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर ने एक बार फिर वाजे कर दिया। निजी टीवी से गुफ्तगू में बोले, हुकूमत चाहे तो कमीशन का ऐलान कर दे। कमीशन के टीओआर्स पर बैठने का कहा जाएगा तो उस पर बानी से बात करेंगे। एक दिन आप कहें जी कि हम बात नहीं करते, दूसरे दिन कहें कि अगर ये हो जाए, ये अगर मगर से निकले और जो बात तय हुई थी कि 7 वर्किंग डेज के बाद आए, 28 तारीख को बैठे हमारे साथ। अगर बैठना है, सुनना है हमारा जवाब, कमीशन बनना है नहीं बनना है, ये वहाँ बात होगी। 28 जनवरी से पहले कोई जवाब नहीं दे सकते। 7 दिन से पहले न जवाब देंगे न कमीशन पर ऐलान होगा। हुकूमत की मुज़ाकराती कमेटी के तर्जुमान इरफान सिद्दीकी का रद्द अमल। कहा कि पीटीआई ने अचानक मुज़ाकरात खत्म किए। हमने कभी नहीं कहा जुडिशल कमीशन नहीं बनाएंगे। पीटीआई वाले 28 जनवरी को आए, बैठें और हमें सुने। जब दूसरी तरफ से मुज़ाकरात खत्म हो गए तो क्या हम कमरे में बैठकर दीवारों से बात करें? तहरीक इंसाफ खैबर पख्तूनख्वा का स्ट्रक्चर बदलने का फैसला, बड़ी तब्दीलियों का इम्कान। अली अमीन की जगह सूबाई सदर बनने वाले जुनेद अकबर के राब्ते तेज। कुर्बानियां देने वाले और पुराने रहनुमाओं को जिम्मेदारी सौंपने पर इत्तेफाक। काबीना में भी नए लोगों को सामने लाने पर गौर। सूबाई जनरल सेक्रेटरी को भी तब्दील किया जाएगा। आतिफ खान और अरबाब शेर को अहम जिम्मेदारियां दिए जाने का इम्कान। जब जरूरत थी, बुरा वक्त था तो बुरे वक्त के हम साथी रहे, और जब बुरा वक्त जो है थोड़ा बहुत टल गया तो इसके बाद जो है 95% लोग जो है मेरे पीछे पड़ गए। मेरा इसमें कसूर नहीं है। पीटीआई को बुरे वक्त में जब मेरी जरूरत थी तो हम साथी रहे। बुरा वक्त खत्म होने लगा तो कुछ लोग मेरे पीछे पड़ गए। रहनुमा पीटीआई शेर अफजल मरवत की न्यूज़ 1 के प्रोग्राम टुनाइट विद सैयद आसिम रजा में खुसूसी गुफ्तगू। कहा, बानी के लिए आवाज उठाने पर मेरी मकबूलियत कुछ लोगों को हजम नहीं हो रही। शेर अफजल मरवत का 8 फरवरी को लकी मरवत में जलसे का भी ऐलान।
دوسروں کو چور ڈاکو کہنے والے نے 64 ارب کا ڈاکہ ڈالا. 4 سال میں ملکی معیشت کی اینٹ سے اینٹ بجا دی گئی. وفاقی وزیر احسن اقبال کی بانی پی ٹی آئی پر تنقید. کہا آج پی ٹی آئی والے کس منہ سے اپنے لیڈر کی رہائی کا مطالبہ کر رہے ہیں. پی ٹی آئی نے 26ویں آئینی ترمیم کے ساتھ اتفاق کیا تھا. عدت نکاح کیس میں نیا موڑ. بانی پی ٹی آئی بشرا بی بی کی بریت کے خلاف خاور مانیکا کی اپیل سماعت کے لیے مقرر. اپیل میں ایڈیشنل سیکشن جج کا فیصلہ کالعدم قرار دینے کی استدعا. اسلام آباد ہائی کورٹ میں تعینات نئے جج جسٹس اعظم خان کل سماعت کریں گے. عام انتخابات میں پی ٹی آئی خواتین میں مقبول جماعت میں پہلے نمبر پر رہی. فیفن کی رپورٹ کے مطابق نون لیگ کا دوسرا اور پیپلز پارٹی کا تیسرا نمبر رہا. عام انتخابات میں 18% خواتین نے مردوں سے مختلف ووٹ ڈالے. 82% حلقوں میں مرد اور خواتین ووٹرز کا انتخاب جیتنے والا امیدوار تھا. شہری حلقوں میں خواتین نے مردوں سے مختلف ووٹ دیا. پنجاب میں نون لیگ خواتین ووٹرز میں زیادہ مقبول رہی. سندھ میں پی پی نے خواتین ووٹرز کو زیادہ راغب کیا. چیئرمین ایف بی آر راشد لنگڑیال کا اعتراض کے باوجود افسران کے لیے گاڑیاں خریدنے کا اعلان. کہا نوجوان افسران کے لیے کاریں خریدی جائیں گی. آپریشنز اور سیلز ٹیکس چیکنگ کے لیے افسر کا وزٹ ضروری ہوتا ہے. کمیٹی کے اعتراض کا احترام سے شافی جواب دیا ہے. ٹیکس اہداف پورے کرنے کے عزم کا بھی اظہار. بینچز اختیارات کیس مقرر نہ کرنے پر ایڈیشنل رجسٹرار سپریم کورٹ کے خلاف توہین عدالت کیس کا فیصلہ کل سنایا جائے گا. جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس عقیل عباسی پر مشتمل 2 رکنی بینچ نے جمعرات کو فیصلہ محفوظ کیا تھا. ایڈیشنل رجسٹرار نظر عباس کی عدالت سے شو کاز نوٹس واپس لینے کی استدعا. ایڈیشنل رجسٹرار کی انٹرا کورٹ اپیل پر لارجر بینچ بھی کل سماعت کرے گا. بزدار دور کی آڈٹ رپورٹ 2022-23 میں مالی بے ضابطگی کے سنسنی خیز انکشافات. ڈی جی خان میں خرچ 179 ملین روپے میں مبینہ ہیر پھیر کا شبہ. عثمان بزدار کے وزیر اعلیٰ بننے کے بعد آڈٹ ڈپارٹمنٹ کو میونسپل کارپوریشن کے اخراجات کا سرکاری ریکارڈ ہی فراہم نہیں کیا گیا. جماعت اسلامی کا پارلیمنٹیرینز کی تنخواہوں میں اضافے خلاف 31 جنوری کو ملک گیر احتجاج کا اعلان. امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان نے متنازع پیکا ایکٹ بھی مسترد کر دیا. واضح کیا کہ آزادی صحافت پر حملہ کسی صورت قبول نہیں. حکومت کو قانون سازی سے قبل صحافیوں سے مشاورت کرنی چاہیے تھی. پی ٹی آئی دور میں بھی پیکا لایا گیا تھا اور صحافیوں کو اٹھایا گیا. کوہاٹ میں گھر کے اندر دھماکہ. 2 خواتین جاں بحق. پولیس کے مطابق محمد زئی کے گھر میں دھماکہ دستی بم پھٹنے سے ہوا. 2 بچے اور ایک خاتون شدید زخمی حالت میں اسپتال منتقل. پولیس نے تحقیقات کا آغاز کر دیا. اہم شواہد حاصل کر لیے. لاہور میں پتنگ بازی اور ون ویلنگ کے خلاف کریک ڈاؤن جاری. پولیس نے رواں ماہ مقدمات درج کر کے 179 ملزمان کو گرفتار کر دیا. 3600 سے زائد پتنگیں اور چرخیاں برآمد. گڑھی شاہو میں ڈولفن اسکواڈ نے ون ویلنگ کرنے والے 4 ملزمان کو دھر لیا. بلوچستان میں ضمنی بلدیاتی انتخابات. ووٹوں کی گنتی جاری. غیر حتمی غیر سرکاری نتائج کے مطابق صحبت پور وارڈ 5 سے مسلم لیگ نون کے ابراہیم مینگل 385 ووٹ لے کر کامیاب. جعفر آباد میونسپل کارپوریشن ڈیرہ لایار کے وارڈ نمبر 12 سے پیپلز پارٹی کے امیدوار صدام ایوب کھوسا 704 ووٹ لے کر کامیاب قرار. کامیابی پر حامیوں کا جشن. بھنگڑے.
امریکہ کی طالبان قیادت کے سروں کی قیمت لگانے کی دھمکی۔ وزیر خارجہ مارکو روبیو نے کہا کہ خدشہ ہے کہ افغانستان میں اندازوں سے زیادہ امریکی قید ہیں۔ اگر یہ سچ ہے تو ہمیں طالبان کی اعلیٰ قیادت کے سروں کی بڑی قیمت مقرر کرنی ہوگی۔ یہ قیمت اسامہ بن لادن پر لگائی گئی رقم سے بھی زیادہ ہوگی۔ چاہتے ہیں مصر اور اردن سمیت عرب ممالک مزید فلسطینیوں کو پناہ دیں تاکہ جنگ سے متاثرہ علاقوں میں امن قائم کیا جا سکے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی اردن کے شاہ عبداللہ سے ٹیلی فون پر گفتگو۔ کہا غزہ پٹی کے پناہ گزینوں کی نئی آبادکاری عارضی یا مستقل بھی ہو سکتی ہے۔ حماس نے ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے غزہ کے مزید پناہ گزینوں کی اردن اور مصر منتقلی کی تجویز مسترد کر دی۔ کہا فلسطینی ایسی کسی پیشکش یا حل کو کبھی قبول نہیں کریں گے۔ کراچی میں درجہ حرارت بڑھنے کی پیشگوئی۔ دن کے اوقات میں پارہ 20 ڈگری سے اوپر جانے کا امکان۔ پہاڑی علاقوں میں برفباری سے سردی کی شدت بڑھ گئی۔ مری کشمیر، گلگت بلتستان، کاغان، زیارت، قلات میں شدید ٹھنڈ۔ اسلام آباد اور گردنواہ میں موسم سرد اور مطلع جزوی ابر آلود رہے گا۔ خیبر پختونخوا کے بیشتر اضلاع میں بھی موسم سرد اور مطلع جزوی ابر آلود رہے گا۔